اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، ایمان کی اہمیت اسلام کی نگاہ میں کیا ہے، اس کو سمجھنے کے لیے آیت کا یہی ایک ٹکڑا کافی ہے۔ وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ۔ سستی، کاہلی، اپنے جسم کے پر کمزوری لاحق کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، نہ غم زدہ ہونے کی ضرورت ہے۔ تم سب سے بلند رہو گے، تم سے اوپر کوئی نہیں جا سکتا، تمہارا معیار دنیا کی ساری قوموں سے سب سے بہتر ہوگا۔ اللہ نے ایک شرط رکھی ہے، ان کنتم مؤمنین، بشرطے کہ تم مومن رہو۔ سورہ آل عمران کی یہ آیت بتا رہی ہے کہ دنیا میں ہماری ترقی، عروج اور اللہ کی نگاہ میں سربلندی حاصل کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ ہے ایمان، جس کی بنیاد کے پر اللہ ہمیں دنیا میں سارے لوگوں سے برتر رکھنے والا ہے۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔